नाज़रीन, आप लोग अक्सर सोचते होंगे कि फ़रिश्ते कैसे पैदा होते हैं, फ़रिश्ते कैसी मखलूक हैं, इस कायनात में फ़रिश्ते कितनी तादाद में हैं। और यकीनन फ़रिश्तों के सरदार हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम का नाम आप लोगों ने सुन रखा है, लेकिन शायद आप भी नहीं जानते कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की पैदाइश कब और कैसे हुई, और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की ज़ाहिरी शक्ल सूरत कैसी है। ये सब हक़ाइक़ आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के वक्त हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम क्यों आए थे, ये भी आपको आज की इस वीडियो में तफसील से बताएंगे। और इसी वीडियो के आखिर में आपको ये भी बताएंगे कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की वफ़ात कब और कैसे होगी। नाज़रीन, आज की ये वीडियो मुकम्मल तहकीक के बाद पेश की जा रही है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो सदका जारिया समझकर आप इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि फ़रिश्ते नूरी मखलूक हैं, लेकिन हम ये नहीं जानते कि अल्लाह पाक ने उनको कैसे पैदा फरमाया। तो इस हवाले से हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि चौथे आसमान पर एक नहर है जिसे नहर हयात कहा जाता है। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम हर रोज़ उसमें गौता लगाकर पर झाड़ते हैं, जिससे 70,000 कतरे गिरते हैं। अल्लाह हर कतरे से एक फ़रिश्ता पैदा फरमाता है। उन फरिश्तों को हुक्म होता है कि बैतुल मामूर में जाकर नमाज पढ़ें। जब नमाज पढ़कर बाहर आते हैं फिर कभी उसमें दाखिल नहीं होते। उनमें से एक को उनका अफसर मुकर्रर कर दिया जाता है कि आसमान में उनको एक जगह ले जाकर खड़ा करे, फिर वो सब वहाँ मिलकर खुदा की तस्बीह करते हैं। नाज़रीन, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला जब फरिश्तों को पैदा फरमाता है तो पैदा होने के बाद उनके मुंह से सबसे पहले ये अल्फाज निकलते हैं, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, यानी नहीं है कोई ज़ात ताकतवर सिवाय अल्लाह के। और यही अल्फाज पैदा होने के बाद हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के भी थे। नाज़रीन, जिब्राईल के मानी हैं अब्दुल्ला, यानी अल्लाह ताला का बंदा, जबकि फ़रिश्तों के दरमियान आप खादिम रब्बा यानी अपने रब के खादिम के लक़ब से मशहूर हैं। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के अलकाबात अमीनुल वही, खाज़नुल क़ुद्स, अल रूहुल अमीन, रूहुल क़ुद्स, अल नामूसुल अकबर और ताऊसुल मलाइका वगैरह हैं। नाज़रीन, जैसा कि अल्लाह और इंसान के दरमियान राब्ते का ज़रिया अनबिया कराम अलैहिस्सलाम थे, लेकिन अल्लाह और अनबिया कराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दरमियान राब्ते का ज़रिया सरदार मलाइका जिब्राईल अलैहिस्सलाम थे, जो बज़रिया वही अल्लाह के अहकामात व पैगामात को अनबिया कराम तक पहुँचाते थे। नबूवत का सिलसिला ख़त्म होने के बाइस वही का सिलसिला भी ख़त्म हो चुका है। नाज़रीन, जिब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के निहायत बुज़ुर्ग व बरतर फ़रिश्ते हैं, जिनका मकाम व मर्तबा दीगर तमाम मलाइका से अफजल है। इमाम सयूती रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि फ़रिश्ते का वजूद अता करदा और मुकर्रर करदा काम के मुताबिक होता है। जिब्राईल अलैहिस्सलाम के ज़िम्मे मुकर्रर अहकामात और आमाल तमाम गरोह मलाइका में सबसे अजीम हैं, चुनांचे उनका वजूद भी तमाम गरोह मलाइका में सबसे अजीम है। उनके अलावा खुदाए बुजुर्ग व बरतर के दीगर मुकर्रब मलाइका में इज़राईल अलैहिस्सलाम, मीकाईल अलैहिस्सलाम और इसराफील अलैहिस्सलाम के नाम शामिल हैं। हज़रत सईद इब्न मुसय्यब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम की तख्लीक हुई तो उन्होंने इकरार किया कि फ़रिश्तों के पास अपनी कोई ताकत नहीं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से दरियाफ़्त फरमाया, ए जिब्राईल, ज़रा ये तो बताओ तुम्हारी उम्र कितनी है। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे अपनी उम्र का सही अंदाज़ा तो नहीं है, लेकिन इतना याद है कि सारी कायनात के पैदा होने से पहले अल्लाह ताला के हिजाबात अज़मत में से चौथे पर्दे में एक सितारा चमका करता था, और वो सितारा 70,000 साल के बाद एक मर्तबा चमकता था, और मैंने अपनी ज़िंदगी में वो सितारा 72,000 मर्तबा देखा है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, ए जिब्राईल, मुझे अपने रब्बे ज़ुल जलाल की इज़्ज़त की कसम, वो चमकने वाला सितारा मैं यानी मोहम्मद ही हूँ। नाज़रीन, हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम का एक वाक़या इमाम तिबरानी ने सनद के साथ रिवायत किया है कि एक दिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे और उनके साथ जिब्राईल अलैहिस्सलाम सरगोशी फरमा रहे थे। अचानक आसमान का एक किनारा फटा। जिब्राईल अलैहिस्सलाम उस तरफ मतवज्जे हुए और अपने आप को पस्त करने लगे
اور اکٹھے ہونے لگے، یہاں تک کہ وہ زمین کے قریب ہو گئے، اور اچانک وہ فرشتہ مشابہ بن کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے آ گیا اور کہنے لگا، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کا رب آپ کو سلام کہتا ہے اور آپ کو اس بات میں اختیار دیتا ہے کہ آپ نبی اور بادشاہ بن جائیں یا نبی اور بندہ بن جائیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میری طرف جبرائیل علیہ السلام نے اپنے ہاتھ سے اشارہ کیا کہ آپ تواضع اختیار کریں۔ میں نے پہچان لیا کہ وہ مجھ کو نصیحت کر رہے ہیں، تو میں نے کہا کہ میں عبد اور نبی بننا چاہتا ہوں۔ یہ جواب سن کر وہ فرشتہ آسمان کی طرف چڑھ گیا۔ میں نے کہا، اے جبرائیل، میں نے اس فرشتے کے بارے میں پوچھنے کا ارادہ کیا تھا، مگر میں نے تیری حالت دیکھی تو تجھ سے سوال نہ کیا۔ اب بتا یہ فرشتہ کون تھا؟ جبرائیل علیہ السلام نے کہا، یہ اسرافیل تھا۔ جس دن سے اللہ تعالیٰ نے اس کو پیدا فرمایا ہے، یہ اس کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کھڑا ہے اور تیزی نہیں اٹھاتا۔ اس کے اور رب کے درمیان 70 نور ہیں، جو بھی کوئی نور اس کے قریب ہوتا ہے پھٹ جاتا ہے۔ اس کے آگے لوح محفوظ ہے۔ جب اللہ تعالیٰ آسمان یا زمین میں کسی چیز کا حکم فرماتے ہیں تو یہ لوح اوپر اٹھ جاتی ہے۔ یہ اپنی پیشانی کو اٹھاتا ہے اور اس میں دیکھ لیتا ہے۔ اگر میرے متعلق کام ہوتا ہے تو مجھے حکم فرما دیتا ہے، اگر میکائیل کے متعلق کام ہوتا ہے تو اسے حکم فرما دیتا ہے، اگر ملک الموت کے متعلق کام ہوتا ہے تو اسے حکم فرما دیتا ہے۔ میں نے پوچھا، اے جبرائیل، تو کس چیز پر مامور ہے؟ کہنے لگے، ہواؤں اور لشکروں پر۔ پھر میں نے پوچھا، میکائیل کس چیز پر مامور ہے؟ کہنے لگے، کھیتوں اور بارش پر۔ پھر میں نے پوچھا، ملک الموت کس چیز پر مامور ہے؟ کہنے لگے، جانوں کو قبض کرنے پر، اور میرا گمان تھا کہ وہ اب قیامت کے قائم ہونے پر اترے گا، جو آپ نے اس کی آمد کے وقت میری کیفیت دیکھی تھی، اس کی وجہ قیامت کے دن قائم ہونے کا خوف تھا۔ اور حدیث شریف میں یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا کہ میں نے سدرۃ المنتہا کے پاس حضرت جبرائیل علیہ السلام کو دیکھا کہ ان کے 600 بازو تھے، اور یہ بھی ایک روایت میں ہے کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے کہا کہ آپ اپنی اصل صورت مجھے دکھا دیجئے، تو انہوں نے جواب دیا کہ آپ اس کی تاب نہ لا سکیں گے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے اس کی خواہش بلکہ تمنا ہے۔ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام ایک مرتبہ اپنی اصل صورت میں وحی لے کر آئے، تو ان کو دیکھتے ہی آپ پر غشی طاری ہو گئی۔ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اپنے بدن سے ٹیک لگا کر آپ کو سنبھالے رکھا، اور اپنا ایک ہاتھ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سینے پر اور ایک ہاتھ دونوں شانوں کے درمیان رکھ دیا۔ جب آپ کو افاقہ ہوا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر آپ حضرت اسرافیل کو دیکھ لیتے تو آپ کا کیا حال ہوتا؟ ان کو تو اللہ تعالیٰ نے 12,000 بازو عطا فرمائے ہیں، اور ان کا ایک بازو مشرق میں ہے اور دوسرا بازو مغرب میں ہے، اور وہ عرش الہی کو اپنے کندھوں پر اٹھائے ہوئے ہیں۔ دوستو، بحیثیت مسلمان ملائکہ پر یقین رکھنا ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ ہر مسلمان اقرار کرتا ہے کہ وہ ایمان لایا ہے اللہ پہ، اس کے فرشتوں پہ، اور اس کی کتابوں پہ، اور اس کے رسولوں پہ، اور قیامت کے دن اور مرنے کے بعد پھر زندہ ہونے پہ، اور تقدیر پہ کہ اس کی بھلائی اور برائی سب اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے ہے۔ اسلام میں فرشتے آسمانوں پہ رہنے والی برگزیدہ اور بابرکت ایسی مخلوق ہے جو خطا سے پاک اور معصوم ہے۔ ان کی پیدائش انسانوں سے پہلے ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی تخلیق نور سے کی ہے۔ وہ اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتے ہیں اور اس کی طرف سے عائد مختلف ذمہ داریوں پر مامور ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا پیغام انسانوں تک پہنچانا انہی کے ذمے ہے۔ حضور سرور کونین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مجھے ملائکہ میں سے صرف ایک پاک روح جبرائیل علیہ السلام کے بارے میں سنانے کی اجازت دی گئی، جو کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے عرش تلے ہیں اور خدائے بزرگ و برتر کے تاج حق کو اٹھائے ہوئے ہیں۔ ان کے یعنی جبرائیل کے کان کی لو اور کندھے کے درمیان 700 سال کا فاصلہ ہے۔ ایک روایت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، پرندے کی 700 سال کی اڑان کا فاصلہ ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جبرائیل علیہ السلام عین عرش معلیٰ تلے رہائش پذیر ہیں۔ میں نے جبرائیل علیہ السلام کو دیکھا، اس کے 600 پر تھے
اور وہ تمام افق پر محیط تھا اور اللہ بزرگ و برتر کے عطا کردہ تخت پر بیٹھا تھا۔ اس کے تمام پر پھیلے ہوئے تھے اور ان پروں میں سے زمرد موتی اور مروارید جھڑ رہے تھے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اس کے پروں کا رنگ سبز ہے اور پاؤں کے تلووں کا رنگ بھی سبز ہے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بچپن میں اس سال دیکھا جس سال آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ ماجدہ کی وفات ہوئی۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام دیگر بچوں کے ساتھ مشغول تھے کہ یکدم ایک شخص آیا اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو پکڑ کر زمین پر گرا دیا۔ خوف اور ہیبت کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب موجود دوسرے بچے بھاگ کھڑے ہوئے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اس شخص نے میرا سینہ چیرا اور میرے دل کو اپنے ہاتھ میں پکڑ لیا۔ اس نے دل میں سے ایک چیز نکالی اور کہا، یہ شر کا ذرہ آپ کے اندر تھا، اور اس کو نکال کر پھینک دیا اور میرے دل کو سونے کی تشتری میں رکھ کر آب زمزم سے دھویا اور پھر میرا سینہ دوبارہ سی دیا۔ جب دوسرے بچے اپنے والدین کے ساتھ واپس آئے تو میرا سینہ پہلی حالت میں آ چکا تھا۔ اس وقت حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر مبارک 6 سال تھی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بصورت اصلی پوری زندگی میں صرف 4 مرتبہ دیکھا۔ پہلی مرتبہ اس وقت جب آپ غار حرا میں موجود تھے اور حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے جبرائیل، مجھ کو اپنی اصل شکل دکھلاؤ۔ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اصل شکل دکھلائی، دوسرے معراج میں یعنی سدرۃ المنتہا پر، تیسرے مکے کے مقام جیاد پر، اور یہ واقعہ زمانہ نبوت کے قریب پیش آیا، اور چوتھی مرتبہ اس وقت جب آپ کے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا تھا کہ میں حضرت جبرائیل علیہ السلام کو ان کی اصل صورت میں دیکھنا چاہتا ہوں۔ اول تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منع کیا کہ تم دیکھ نہ سکو گے۔ انہوں نے عرض کیا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دکھا دیجئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بیٹھ جاؤ۔ وہ بیٹھ گئے اور حضرت جبرائیل علیہ السلام کعبہ پر اترے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نگاہ اٹھاؤ۔ انہوں نے نگاہ اٹھا کر دیکھا، حضرت جبرائیل علیہ السلام کا جسم مانند زبرجد احزر یعنی زمرد سبز چمکتے ہوئے کے تھا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ تاب نہ لا کر غش کھا کر گر گئے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی جنت سے بے دخلی کے ساتھ ہی خدا پاک نے آدم علیہ السلام سے بلا واسطہ کلام بند کر دیا اور حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے بالواسطہ کلام شروع کر دیا۔ جب حضرت آدم علیہ السلام کی وفات ہوئی تو اس وقت تک تدفین کا تصور موجود نہ تھا، کیونکہ بنی نوع انسان میں تب تک کوئی موت سے ہم آغوش نہ ہوا تھا۔ اللہ تعالیٰ کی ذات نے تب حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ فرشتوں کی ایک جماعت بھیجی، جنہوں نے حضرت آدم علیہ السلام کے جسد خاکی کو غسل دیا، کفن میں لپیٹا اور تدفین کی۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام کا بنی نوع انسان سے واسطہ حضرت آدم علیہ السلام سے قائم ہے۔ صحیح بخاری کی حدیث کے مطابق روایت ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب حضرت بی بی ہاجرہ صفا اور مروہ کی بے آب و گیاہ پتھریلی پہاڑیوں کے درمیان حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اٹھائے دوڑ رہی تھیں اور مدد کے لیے ادھر ادھر دیکھ رہی تھیں اور وہاں کوئی موجود نہ تھا، تب انہوں نے اچانک آواز سنی اور کہا، جو بھی ہے سامنے آئے اور جو بھلائی ہے وہ پیش کرو۔ تب اچانک حضرت جبرائیل علیہ السلام سامنے آئے۔ انہوں نے اپنی ایڑی زمین پر ماری اور پانی زمین سے فواروں کی طرح ابل پڑا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اللہ اسماعیل علیہ السلام کی ماں پر رحم فرمائے۔ اگر وہ پانی کے گرد حصار نہ لگاتی تو زمزم کا پانی زمین کے کونے کونے کو چھو لیتا۔ آج کروڑوں مسلمان آب زمزم سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ مرزا آب زمزم رواں دواں ہے۔ یہ 8 × 3 فٹ کا کنواں ہے اور مستند ریسرچ کے مطابق یہ 8000 لیٹر فی سیکنڈ کے حساب سے پانی مہیا کر رہا ہے، جو کہ ایک دن میں 69 کروڑ لیٹر پانی بنتا ہے، جو حضرت جبرائیل علیہ السلام کے پاؤں کی ایڑی کی چوٹ زمین پر لگنے پر بحکم خداوندی وجود میں آیا۔ روایت ہے کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام خانہ کعبہ کی تعمیر مکمل کر چکے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی کہ اے اللہ،
ہمیں مناسک حج بھی سکھا دیجیے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے متعلق فرمایا، اللہ رب العزت نے جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا اور انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ قدم بقدم مناسک حج ادا کیے۔ جمرات کے مقام پر شیطان نے ورغلانے کی کوشش کی تو حضرت جبرائیل علیہ السلام ہی نے بحکم خدا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو شیطان کو کنکر مارنے کی ہدایت فرمائی۔ آج تمام مسلمان اس عمل کی تجدید مناسک حج کے دوران کرتے ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو جب ان کے بھائیوں نے حسد کے سبب کنویں میں پھینکا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ہی حضرت یوسف علیہ السلام کو اپنے ہاتھوں پر لیا اور کنویں کی تہہ میں گرنے اور چوٹ لگنے سے بچایا۔ روایت ہے کہ حضرت لوط علیہ السلام کی تمام نافرمان قوم اور ان کا عظیم شہر جبرائیل علیہ السلام کے پروں میں سے صرف ایک پر کی نوک لگنے سے تباہ و برباد ہو گئے۔ جبرائیل علیہ السلام نے تمام شہر اپنی ایک پر کی نوک پر اٹھایا اور بحکم خدا تعالی الٹا کر فنا کر دیا اور تمام قوم ہلاک ہو گئی۔ دوستو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ان پروں کو مور کی طرح پھیلایا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اپنے پروں میں سے ایک پر کو پھیلایا تو اس نے آسمان کا افق بھر دیا، یہاں تک کہ آسمان کی کوئی چیز نظر نہ آتی تھی۔ اور دوسری مرتبہ سدرۃ المنتہا کے پاس معراج کی رات دیکھا تھا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام کے 600 پر ہیں جو موتی کے ہیں۔ آپ علیہ السلام کی رفتار کا اندازہ لگانا انتہائی مشکل ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سب فرشتوں سے افضل حضرت جبرائیل علیہ السلام ہیں۔ بلکہ دوستو، ایک مرتبہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کی کہ مجھے جبرائیل علیہ السلام فرشتے کی زیارت کرنی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ آپ اسے دیکھنے کی تاب نہ لا سکیں گے، مگر حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ میری خواہش ہے کہ میں اسے دیکھوں۔ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں بیت اللہ میں لے گئے جہاں حضرت جبرائیل علیہ السلام موجود تھے۔ جب حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو اپنی اصلی شکل میں دیکھا تو ان کے صرف پاؤں کو دیکھ کر آپ رضی اللہ تعالی عنہ بے ہوش ہو گئے۔ ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا، اے جبرائیل، کیا آپ کو کبھی آسمان سے نازل ہوتے وقت مشقت کا سامنا کرنا پڑا؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی، ہاں، 4 موقعوں پر یوں ہوا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں پھینک دیا گیا، میں عرش کے نیچے تھا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، میرے بندے تک پہنچو۔ میں فوراً نیچے آیا اور آپ علیہ السلام سے پوچھا، کیا میرے لائق کو خدمت ہے؟ انہوں نے کہا نہیں۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن پر چھری رکھ دی، میں عرش کے نیچے تھا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، میرے بندے کی خبر لو۔ میں پلک چپکنے کی دیر میں نیچے آیا اور چھری کو پھیر دیا۔ جب کفار نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو زخمی کر دیا، غزوہ احد کے روز دندان مبارک شہید کر دیے گئے، تو اللہ تعالیٰ نے مجھے فرمایا، میرے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خون مبارک کو تھام لو۔ اگر خون مبارک کا ایک قطرہ بھی زمین پر گر پڑا تو وہ نباتات اور درخت نہیں اگائے گی۔ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مبارک خون اپنے ہاتھ پر اٹھایا، پھر اسے ہوا میں اچھال دیا۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں میں پھینک دیا گیا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، میرے بندے تک پہنچو۔ میں نے آپ علیہ السلام کو کنویں کے پیندے تک پہنچنے سے قبل جا لیا، وہاں سے پتھر نکال کر اس پر آپ علیہ السلام کو بٹھا دیا۔ دوستو، حضرت جبرائیل علیہ السلام کا انتہائی اونچا مقام ہے۔ جبرائیل علیہ السلام کا مقام و مرتبہ گروہ ملائکہ میں سب سے بلند ہے۔ ان کے نشانات و معجزات پورے عالم میں بکھرے ہوئے ہیں۔ جبرائیل علیہ السلام انبیاء اکرام علیہ السلام کے رفیق اور اپنے مالک و پروردگار کے بہترین غلام ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مبارکہ میں جہاں قرآن پاک لے کر نازل ہوتے رہے، وہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس اپنے خدا کے حکم سے مختلف مواقع پر تربیت اور تشریح دین کے لیے بھی آتے رہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام تمام انبیاء کرام کے پاس بھیجے گئے ہیں اور یہ رازدار انبیاء ہیں۔ دوستو، صحیح بخاری کی حدیث کے مطابق روایت ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب حضرت بی بی ہاجرہ صفا اور مروہ کی بے آب و گیا پتھریلی پہاڑیوں کے درمیان
हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को उठाए दौड़ रही थीं और मदद के लिए इधर उधर देख रही थीं और वहाँ कोई मौजूद ना था। तब उन्होंने अचानक आवाज़ सुनी और कहा, जो भी है सामने आए और जो भलाई है वो पेश करो। तब अचानक हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम सामने आए। उन्होंने अपनी एड़ी ज़मीन पर मारी और पानी ज़मीन से फव्वारों की तरह उबल पड़ा। हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह इस्माइल अलैहिस्सलाम की माँ पर रहम फरमाए, अगर वो पानी के गिर्द हिसार ना लगाती तो जमजम का पानी ज़मीन के कोने कोने को छू लेता। आज करोड़ों मुसलमान आबे जमजम से लुत्फ़ अंदोज होते हैं। मुर्जा आबे जमजम रवां दवा है। ये 8 ज़रब 3 फीट का कुआं है और मुस्तनद रिसर्च के मुताबिक ये 8000 लीटर फी सेकंड के हिसाब से पानी मुहैया कर रहा है, जो कि एक दिन में 69 करोड़ लीटर पानी बनता है, जो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के पाँव की एड़ी की चोट ज़मीन पर लगने से बहुक्म खुदाबंदी वजूद में आया है। रिवायत है कि जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम खाना काबा की तामीर मुकम्मल कर चुके तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ की, ऐ अल्लाह हमें मनासिक हज भी सिखा दीजिए। हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उसके मुताल्लिक फरमाया, अल्लाह ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम को भेजा और उन्होंने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ कदम ब कदम मनासिक हज अदा किए। जमरात के मकाम पर शैतान ने वरगलाने की कोशिश की तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने ही बाहुक्म खुदा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को शैतान को कंकर मारने की हिदायत फरमाई। आज तमाम मुसलमान इस अमल की तजदीद मनासिक हज के दौरान करते हैं। दोस्तों, हज़रत वासला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक काना यमनी शख्स जो कि पैदाइश से ही काफ़ी जिस्मानी ऐबों का शिकार था, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला ने मुझ पर क्या फ़र्ज़ किया? जब आपने फ़राइज़ के मुतल्लिक़ इरशाद फरमा दिया तो उसने कहा, मैं अल्लाह ताला के साथ अहद करता हूँ कि इस फरीज़े में कोई इजाफ़ा ना करूँगा, यानी मैं नफली इबादत ना करूँगा। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्यों? तो यमनी शख्स ने अर्ज़ की, अल्लाह पाक ने मुझे पैदा किया तो मेरी जिस्मो शक्ल को बिगाड़ दिया। ये बात कहने के बाद वो जाने लगा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम हाजिर हुए और अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो नाराज़गी का इजहार करने वाला कहाँ है जिसने अपने परवरदिगार पर नाराज़गी का इजहार किया है? अल्लाह पाक ने उसकी नाज भरी नाराज़गी को कबूल फरमा लिया है और उसको क़यामत के दिन जिब्राइल अलैहिस्सलाम यानी कि मेरी सूरत और शक्ल में उठाएगा। ये बात जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस यमनी शख्स को बताई तो वो कहने लगा, मैं अहद करता हूँ कि अब फ़र्ज़ व नफल दोनों बाकायदगी से अदा करूँगा। दोस्तों, हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर नबी के 2 वज़ीर आसमान में और 2 वज़ीर ज़मीन में होते हैं। बस मेरे 2 वज़ीर आसमान के जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम और मीकाईल अलैहिस्सलाम और ज़मीन के 2 वज़ीर अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं। दोस्तों, फ़रिश्तों की मखलूक में अल्लाह ताला के सबसे ज़्यादा करीब हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम और हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम और हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम, और ये अल्लाह ताला से 50,000 साल के फ़ासले पर हैं। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के दाएं तरफ हैं और हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के बाएं जानिब हैं और हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम इन दोनों के दरमियान हैं। हज़रत अली उल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अहले आसमान के मौज़्ज़न हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम हैं और उनके इमाम हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम हैं, जो उन्हें बैतुल मामूर में इमामत कराते हैं। बस आसमानों के फरिश्ते जमा होते हैं और बैतुल मामूर का तवाफ़ करते हैं, नमाज पढ़ते हैं और इस्तग़फ़ार करते हैं। इस सब का सवाब अल्लाह पाक उम्मत मुसलमा को अता करते हैं, चूँकि फ़रिश्ते सवाब के ज़रूरतमंद नहीं। दोस्तों, और एक रिवायत में है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के दोनों कंधों के दरमियान इतना फासला है कि एक तेज़ रफ्तार परिंदा 500 साल के सफ़र के बराबर उड़े तो फिर तय करे। इमाम गज़ाली ने लिखा है कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पर 12 मरतबा नाजिल हुए, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम पर 4 मरतबा नाजिल हुए, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पर 50 मरतबा नाजिल हुए, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर 42 मरतबा नाजिल हुए,
حضرت موسیٰ علیہ السلام پر 400 مرتبہ نازل ہوئے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر 13 مرتبہ نازل ہوئے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہزاروں مرتبہ نازل ہوئے۔ کچھ علماء کے نزدیک حضرت جبرائیل علیہ السلام 20,000 مرتبہ اور کچھ علماء کے مطابق 24,000 مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوئے۔ دوستو، جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کا وجود تیار کرنا چاہا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام سے فرمایا کہ زمین پر جاؤ اور سرخ و سفید، سیاہ، کھاری، میٹھی، نرم، سخت، خشک اور تر مٹی لاؤ تاکہ اس سے وجود آدم علیہ السلام تیار کیا جائے۔ زمین نے پوچھا اس کا انجام کیا ہوگا، تو اس پر جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد ہوگی، کچھ جنت میں جائیں گے اور کچھ دوزخ میں جائیں گے۔ جب زمین نے دوزخ کا نام سنا تو رونا شروع کر دیا اور جبرائیل علیہ السلام سے کہا میں تجھے خدا کی عظمت کا واسطہ دیتی ہوں، میرے سینے سے مٹی کے ذرات نہ اٹھانا، میں دوزخ کے عذاب کو برداشت کرنے کی طاقت نہیں رکھتی۔ جبرائیل علیہ السلام نے خدا کی عظمت کا واسطہ مان کر مٹی نہ اٹھائی اور بغیر مٹی لیے واپس آ گئے۔ اللہ تعالیٰ نے پوچھا اے جبرائیل علیہ السلام مٹی کیوں نہیں لائے؟ عرض کی کہ اے رب کائنات، زمین نے تیری عظمت کا واسطہ دے کر کہا میرے سینے سے مٹی کے ذرات نہ اٹھانا، میں دوزخ کے عذاب کو برداشت نہیں کر سکتی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت میکائیل علیہ السلام کو مٹی لانے کے لیے بھیجا۔ ان کے سامنے بھی زمین روئی اور اللہ کی عظمت کا واسطہ دیا، وہ بھی بغیر مٹی لیے واپس آ گئے۔ پھر اللہ نے حضرت اسرافیل علیہ السلام کو بھیجا، وہ بھی خدا کی عظمت کا واسطہ مان کر واپس آ گئے اور مٹی نہ لا سکے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت اسرائیل علیہ السلام کو بھیجا، ان کے سامنے بھی زمین روئی اور خدا کی عظمت کا واسطہ دیا، لیکن انہوں نے کہا اے زمین، میں تیرے رونے کو دیکھوں یا خدا کے حکم کو؟ زمین روتی رہی مگر اسرائیل علیہ السلام نے کوئی توجہ نہ کی اور دنیا میں قیامت تک جہاں جہاں قبرستان بننے والے ہیں وہاں سے مٹی اٹھا لی اور خدا کی بارگاہ میں پیش کر دی۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کاملہ سے حضرت آدم علیہ السلام کا وجود تیار کیا، اس میں اپنی روح پھونکی اور اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علم کا نور ان کی پشت میں بطور امانت رکھا، جس کی وجہ سے آپ کی پیشانی آفتاب و ماہتاب کی طرح چمکتی تھی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو، چونکہ انسان کی مٹی کو زمین سے الگ اسرائیل علیہ السلام نے کیا، لہٰذا اس مٹی کو دوبارہ زمین میں ملانے کا کام بھی اسرائیل علیہ السلام نام کو دیا گیا، یعنی ہر انسان کی روح یہی قبض کرتا ہے۔ اور رہا دوستو یہ سوال کہ فرشتوں کی کل تعداد کتنی ہے، تو اس کے متعلق کوئی نہیں جانتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ میرے لشکر کو میں ہی جانتا ہوں۔ دوستو ویسے تعداد کے اعتبار سے انسان جنات کا 10واں حصہ ہے اور جن و انس خشکی کے جانوروں کا 10واں حصہ ہیں، اور یہ سب مل کر پرندوں کا 10واں حصہ ہیں، اور یہ سب مل کر دریائی جانوروں کا 10واں حصہ ہیں، اور یہ سب مل کر زمین کے فرشتوں کا 10واں حصہ ہیں، اور یہ سب مل کر پہلے آسمان کے فرشتوں کا 10واں حصہ ہیں، اور یہ سب مل کر دوسرے آسمان کے فرشتوں کا 10واں حصہ ہیں، اور یہ سب مل کر تیسرے آسمان کے فرشتوں کا 10واں حصہ ہیں، اور یہ سب مل کر چوتھے آسمان کے فرشتوں کا 10واں حصہ ہیں، اور یہ سب مل کر 5ویں آسمان کے فرشتوں کا 10واں حصہ ہیں، اور یہ سب مل کر 6ٹھے آسمان کے فرشتوں کا، اور یہ سب مل کر 7ویں آسمان کے فرشتوں کا 10واں حصہ ہیں۔ اور یہ تمام فرشتے اللہ کریم کی کرسی کے فرشتوں کے مقابلے میں بہت کم ہیں، اور وہ سب مل کر عرش کے ایک پردے کے فرشتوں کے مقابلے میں بہت کم ہیں، اور عرش کے 6 لاکھ پردے ہیں، اور ہر پردے پر اسی قدر فرشتے ہیں، اور یہ تمام فرشتے ان فرشتوں کے مقابلے میں جو عرش کے گرد گھومتے ہیں ایسے ہیں جیسے دریا کے مقابلے میں قطرہ۔ ان کی تعداد اللہ ہی جانتا ہے، بلکہ دوستو ایک مصنف نے اپنی تصنیف میں لکھا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہم نے ایک جگہ معراج کی رات فرشتوں کی قطاریں دیکھیں، تو حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ یہ کہاں جا رہے ہیں؟ جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی میں تو جب سے پیدا ہوا ہوں اس قطار کو ایسے ہی دیکھا ہے، مجھے خبر نہیں یہ کہاں سے آ رہے ہیں، لیکن ہاں جو فرشتہ ایک بار گزر جاتا ہے وہ دوبارہ لوٹ کے نہیں آتا۔ فرمایا چلو ان سے پوچھیں۔ لہٰذا ان میں سے ایک سے سوال کیا گیا کہ تیری عمر کتنی ہے؟ اس نے جواب دیا مجھے خبر نہیں، ہاں اتنا جانتا ہوں کہ اللہ پاک
ہر 4 لاکھ سال کے بعد ایک تارا پیدا فرماتا ہے، اور میں نے 4 لاکھ تارے پیدا ہوتے دیکھے ہیں۔ اسی سے اندازہ لگا لو کہ فرشتے کتنے ہیں۔ دوستو، قیامت والے دن جب تمام مخلوق کو حضرت اسرافیل علیہ السلام کے سور پھونکنے کے بعد موت دے دی جائے گی، تو آخر میں تمام مخلوقات میں سے صرف حضرت میکائیل علیہ السلام، حضرت اسرافیل علیہ السلام، حضرت جبرائیل علیہ السلام اور حضرت اسرائیل علیہ السلام زندہ رہ جائیں گے۔ تو اللہ پاک کے حکم سے حضرت اسرائیل علیہ السلام سب سے پہلے حضرت میکائیل علیہ السلام کی روح قبض کریں گے، پھر اسی طرح حضرت اسرافیل علیہ السلام کی روح قبض کریں گے، اور آخر اللہ کے حکم سے حضرت جبرائیل امین علیہ السلام کی روح بھی حضرت اسرائیل علیہ السلام قبض کر لیں گے۔ اس کے بعد اللہ تعالی حضرت اسرائیل علیہ السلام کی روح خود قبض کریں گے، اور پھر حساب کتاب کے لیے تمام مخلوق کو دوبارہ زندہ کریں گے۔ ہماری دعا ہے کہ قیامت والے دن اللہ کریم ہم سب پر اپنا رحم فرمائے، اور اللہ پاک ہمیں ملائکہ، انبیاء اور رسول اور صحابہ کرام کے معاملے میں ہر قسم کی بے ادبی اور گستاخی سے محفوظ رکھے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال سے 3 دن پہلے حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کے پاس تیمارداری کے لیے حاضر ہوئے اور عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے مجھے خاص طور پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی کے لیے بھیجا ہے، اور اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کیا حال ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود کو کیسا پاتے ہیں۔ اس پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں اپنے آپ کو مخموم اور مکروب پاتا ہوں۔ دوسرا دن ہوا تو جبرائیل علیہ السلام نے پھر یہی آ کر کہا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر وہی جواب دیا۔ جب تیسرا دن ہوا تو حضرت جبرائیل امین علیہ السلام حضرت اسرائیل علیہ السلام کو لے کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے در دولت پر حاضر ہوئے، اور ان دونوں کے ساتھ وہ فرشتہ بھی تھا جو ہوا میں معلق رہتا ہے، جو نہ کبھی زمین پر اترا ہے اور نہ آسمان پر چڑھا ہے، اور وہ 70,000 ایسے فرشتوں پر حاکم ہے، اور ان 70,000 میں سے ہر فرشتہ 70,000 فرشتوں پر حاکم ہے۔ ان سب فرشتوں سے پہلے حضرت جبرائیل امین علیہ السلام نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آج خود کو کس طرح پاتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں اپنے آپ کو مخموم اور مکروب پاتا ہوں۔ اپنی وفات والے دن جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت اسرائیل علیہ السلام کو حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ حاضر ہوتے دیکھا تو جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی، اللہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات کا مشتاق ہے۔ دوستو، پھر ملک الموت نے دروازے پر آ کر اجازت طلب کی تو جبرائیل امین علیہ السلام نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ملک الموت آپ کے پاس آنے کی اجازت مانگتے ہیں۔ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے کسی سے اجازت نہیں مانگی، اور نہ آپ کے بعد کسی سے اجازت مانگیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جبرائیل امین علیہ السلام سے فرمایا، ان کو اندر آنے کی اجازت دے دو۔ ملک الموت مکان میں اندر داخل ہوئے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے کھڑے ہو گئے اور عرض کی، اللہ تعالیٰ نے مجھے آپ کے پاس بھیجا ہے اور حکم دیا ہے کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کروں۔ اگر آپ اجازت دیں تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روح قبض کروں، اور اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اجازت نہ دیں تو میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روح قبض نہ کروں۔ آپ نے ملک الموت سے فرمایا، کیا یہ حکم ہوا ہے؟ اس نے عرض کی کہ جی ہاں، مجھے یہی حکم ہوا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے ملک الموت، مجھے جس بات کا حکم ہوا ہے اس کو پورا کرو۔ اس کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی، السلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، زمین پر میرا یہ آخری پھیرا ہے۔ میرے دنیا میں آنے کا مقصد صرف آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات تھی، یعنی کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی کے لیے دنیا میں آتا تھا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا سے پردہ فرما گئے۔ اس واقعے سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آخری وقت تک حضرت جبرائیل امین علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک حاضر ہوتے رہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علاوہ دوسرے انبیاء کرام کے ادوار میں اللہ تعالیٰ کے حکم سے ان کی مدد بھی فرمایا کرتے تھے،
दोस्तों, जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को कश्ती बनाने का हुक्म हुआ तो फरमाने इलाही हुआ कि 1,24,000 लकड़ी के तख्ते तैयार करो और उन पर अनबिया कराम के नाम लिखो। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के बताने से आप अलैहिस्सलाम ने उन तख्तों पर नबियों के नाम तहरीर फरमाए। जब दूसरे दिन आए तो देखा कि तमाम नाम मिट चुके हैं। आप अलैहिस्सलाम परेशान हुए। फिर आप अलैहिस्सलाम ने वो नाम दोबारा लिखे, वो भी मिट गए। आप अलैहिस्सलाम ज़्यादा परेशान हुए। दोस्तों, तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के ज़रिए वही आई कि इब्तदा आदम अलैहिस्सलाम से करो, इंतहा हमारे महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर करो ताकि हमारी हिफाजत में आ जाएं और मिटने से महफूज रहें। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कीलें मुहैया की और पहली तख्ती खुदा के नाम से लेकर तख्ते में नस्ब की और आखिरी तख्ती पर कील बनाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नस्ब की। इस पर गैब से आवाज़ आई, ए नूह, अब तेरी कश्ती मुकम्मल हो गई। एक रिवायत में है कि जब तमाम अनबिया के नामों के तख्ते लग गए तो 4 तख्तों की जगह बाकी बच गई। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से फरमाया, सारे अनबिया कराम के नाम तो लिखे जा चुके हैं, अब इन 4 तख्तों पर किन के नाम लिखूं? हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने यह बात अल्लाह ताला की बारगाह में अर्ज़ की। अल्लाह ताला ने फरमाया, शेखुल अनबिया, मेरे महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 4 यार हैं जिनसे कसरे अस्लाम मजबूत होगा। उन 4 तख्तों पर उन 4 के नाम लिख दो ताकि उन तमाम नामों की बरकत से तुम्हारी कश्ती साहिल नजात तक पहुँचे। और इस वाक़े में ये बशारत है कि जब तक कश्ती पर अल्लाह ताला, अनबिया कराम और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके 4 यार के नाम ना लिखे गए, कश्ती ने तूफ़ान आब से नजात ना पाई। इसी तरह जब तक इंसान के दिल में खुदा की मोहब्बत, अनबिया की तस्दीक और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके सहाबा कराम की मोहब्बत ना होगी, कब्र और जहन्नम के उनके अजाब से नजात ना होगी। दोस्तों, एक दफ़ा नमरूद के ज़माने में कहत पड़ गया। नमरूद ने अपने मानने वालों में गल्ला तकसीम करना शुरू किया। जो कोई उसके पास गल्ला लेने जाता वो उससे पूछता, तेरा रब कौन है? वो कह देता कि मेरा रब तू है। ये उसे गल्ला दे देता। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी गल्ले के लिए उसके पास गए। उसने आपसे भी पूछा कि तेरा रब कौन है? आपने फरमाया, जो ज़िंदगी और मौत देता है। उसने कहा, ये कुदरत तो मुझे भी हासिल है। उसने 2 कैदी बुलाकर एक को कत्ल कर दिया और दूसरे को छोड़ दिया और कहने लगा, जिसको मैंने छोड़ दिया उसको मैंने ज़िंदगी दी और जिसे कत्ल कर दिया उसको मैंने मार दिया, लिहाजा मैं ही खुदा हूँ कि मेरे कब्ज़े में मौत व हयात है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरा खुदा वो है जो सूरज को मशरिक़ से निकालता है और मगरिब में गुरूब करता है। अगर तो कुदरत वाला है तो सूरज को मगरिब से निकाल दे। इस पर नमरूद हैरान हो गया। उस वक्त हज़रत जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए। अल्लाह ने फरमाया, ए जिब्राईल अलैहिस्सलाम, अगर नमरूद कहे कि सूरज को मशरिक़ से मैं निकालता हूँ तो उस वक्त सूरज को मगरिब से निकाल देना। नमरूद ने आपको कहा, आपके लिए मेरे पास कोई गल्ला नहीं, जाओ उस रब से मांगो जिसकी इबादत करते हो। आप वहाँ से वापस हुए। रास्ते में रेत के एक टीले से गुजरे। वहाँ से एक बोरी में रेत भरकर मकान पर पहुँचे। बोरी को रखकर खुद सो गए। आप अलैहिस्सलाम की बीवी हज़रत सारा ने बोरी को खोला तो उसमें नहायत उम्दा गंदम थी। फ़ौरन रोटियां तैयार की। जब आप अलैहिस्सलाम बेदार हुए तो आप अलैहिस्सलाम की खिदमत में खाना पेश किया गया। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये गंदम कहाँ से आई? उन्होंने अर्ज़ की, इस बोरी से ली। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम समझ गए कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के ज़रिए अल्लाह पाक ने मुझे रिज़्क दिया। दोस्तों, हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की सवारी का एक और मशहूर वाक़या हज़रत मूसा कलीमुल्लाह के ज़माने का है। वाक़या कुछ यूँ है कि सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर तशरीफ़ ले गए ताकि वहाँ से तौरात लेकर आएँ। वो ऊपर चले गए तो पीछे सामरी ने कौम बनी इसराइल को गुमराह कर दिया। सामरी ने कौम के जेवरात जमा करके उन्हें पिघलाया। फिर पिघले हुए सोने से एक गाय, उसका बछड़ा बनाया। बछड़े या गाय में उसने ऐसे सुराख रखे कि जिसमें हवा का गुजर हो तो उससे आवाज़ पैदा हो जाती थी। यह एक रिवायत में आता है, सामरी ने गाय में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के घोड़े हिज़ोम के पाँव के नीचे उठाई गई मट्टी डालता था तो गाय जिंदा होकर बोलने लगती थी या उससे आवाज़ पैदा होती थी। और जैसे ही आवाज़ पैदा हो तो कौम बनी इसराइल उस बछड़े या गाय को अपना खुदा मानकर उसकी पूजा करना शुरू कर देती थी। यूँ सामरी ने बनी इसराइल को ज़बरदस्त गुमराह कर दिया। हालांकि कौम में 2 नबी मौजूद थे।
जब सईदना मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर से वापस तशरीफ लाए और गाय की पूजा होते देखी तो गुस्से में आकर अपने भाई हारून अलैहिस्सलाम की दाढ़ी और सर के बाल पकड़कर उनसे बाज पुरस की कि तुमने बनी इसराइल को क्यों ना रोका, और अगर रोकने पर कादिर ना थे तो मुझे तूर पर आकर इत्तला क्यों ना दी। याद रहे हज़रत हारून अलैहिस्सलाम भी नबी थे। हज़रत हारून अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि मैंने इन्हें मना किया लेकिन ये नहीं माने, और तूर पर आकर आपको इत्तला इसलिए देने ना आया कि कहीं आप ये ना कहो कि तुमने बनी इसराइल को क्यों अकेला छोड़ दिया। जवाब सुनकर मूसा अलैहिस्सलाम बदमाश सामरी की तरफ मतवज्जे हुए। सामरी, अब बता तेरा क्या हाल है। सामरी बोला, मैंने वो देखा जो लोगों ने ना देखा। मैंने जिब्राइल अलैहिस्सलाम को अपने घोड़े हेजूम पर सवार देखा। फिर जब जिब्राइल अलैहिस्सलाम चला गया तो मैंने घोड़े के पांव के नीचे की मिट्टी उठा ली और वो मिट्टी मैंने सोने से बनाए बछड़े यानी उस गाय में डाली तो उससे आवाज़ पैदा होने लगी। मेरे नफ्स को यही अच्छा लगा। फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने सामरी को बतौर सज़ा सबसे अलग होने का हुक्म दिया। दफ़ा हो जाओ, तुम्हारी सज़ा ये है, पूरी ज़िंदगी ना तुम किसी को छू सकोगे ना तुम्हें कोई छुएगा, और तुम्हारे साथ उठना बैठना हर तरह के ताल्लुकात बनी इसराइल पर हराम होंगे। कि उसके बाद सामरी ने अपनी पूरी ज़िंदगी अज़ियतनाक अजाब जैसी गुजारी। जंगलों बियाबानों में जहाँ भी घूमता सबको यही कहता रहता कि कोई मुझे हाथ ना लगाए, और अगर कोई गलती से भी उसे हाथ लगा लेता यानी छू लेता तो सामरी और वो दोनों शदीद बीमार हो जाते थे। यूँ सामरी ने अपनी पूरी ज़िंदगी अजियत में गुजार दी, और कुरान पाक में मज़कूर है कि उसके लिए आखिरत में अलग अजाब है। और रहा दोस्तों ये सवाल कि फ़रिश्तों की कुल तादाद कितनी है, तो इसके मुतल्लिक़ कोई नहीं जानता, क्योंकि अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि मेरे लश्कर को मैं ही जानता हूँ। दोस्तों वैसे तादाद के एतबार से इंसान जन्नात का 10वां हिस्सा है, और जिन्नो इंस खुश्की के जानवरों का 10वां हिस्सा हैं, और ये सब मिलकर परिंदों का 10वां हिस्सा हैं, और ये सब मिलकर दरियाई जानवरों का 10वां हिस्सा हैं, और ये सब मिलकर ज़मीन के फ़रिश्तों का 10वां हिस्सा हैं, और ये सब मिलकर पहले आसमान के फ़रिश्तों का 10वां हिस्सा हैं, और ये सब मिलकर दूसरे आसमान के फ़रिश्तों का 10वां हिस्सा हैं, और ये सब मिलकर तीसरे आसमान के फ़रिश्तों का 10वां हिस्सा हैं, और ये सब मिलकर चौथे आसमान के फ़रिश्तों का 10वां हिस्सा हैं, और ये सब मिलकर 5वें आसमान के फ़रिश्तों का 10वां हिस्सा हैं, और ये सब मिलकर छठे आसमान के फ़रिश्तों का, और ये सब मिलकर 7वें आसमान के फ़रिश्तों का 10वां हिस्सा हैं। और ये तमाम फ़रिश्ते अल्लाह करीम की कुर्सी के फ़रिश्तों के मुकाबले में बहुत कम हैं, और वो सब मिलकर अर्श के एक पर्दे के फ़रिश्तों के मुकाबले में बहुत कम हैं, और अर्श के 6 लाख पर्दे हैं, और हर पर्दे पर इसी कदर फ़रिश्ते हैं, और ये तमाम फ़रिश्ते उन फ़रिश्तों के मुकाबले में जो अर्श के गिर्द घूमते हैं ऐसे हैं जैसे दरिया के मुकाबले में कतरा। उनकी तादाद अल्लाह ही जानता है। बल्कि दोस्तों एक मुसन्निफ ने अपनी तसनीफ़ में लिखा है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि हमने एक जगह मेराज की रात फ़रिश्तों की कितारें देखीं तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से पूछा कि ये कहाँ जा रहे हैं। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, मैं तो जब से पैदा हुआ हूँ इस कितार को ऐसे ही देखा है, मुझे खबर नहीं ये कहाँ से आ रहे हैं, लेकिन हाँ जो फरिश्ता एक बार गुजर जाता है वो दोबारा लौट के नहीं आता। फरमाया चलो इनसे पूछें। लिहाजा उनमें से एक से सवाल किया गया कि तेरी उम्र कितनी है। उसने जवाब दिया, मुझे खबर नहीं, हाँ इतना जानता हूँ कि अल्लाह पाक हर 4 लाख साल के बाद एक तारा पैदा फरमाता है, और मैंने 4 लाख तारे पैदा होते देखे हैं। इसी से अंदाज़ा लगा लो कि फरिश्ते कितने हैं। दोस्तों क़यामत वाले दिन जब तमाम मखलूक को हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम के सूर फूंकने के बाद मौत दे दी जाएगी, तो आखिर में तमाम मखलूकात में से सिर्फ हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम, हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम, हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम और हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम ज़िंदा रह जाएंगे। तो अल्लाह पाक के हुक्म से हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम सबसे पहले हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम की रूह कब्ज़ करेंगे, फिर इसी तरह हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम की रूह कब्ज़ करेंगे, और आखिर अल्लाह के हुक्म से हज़रत जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम की रूह भी हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम कब्ज़ कर लेंगे। उसके बाद अल्लाह ताला हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम की रूह खुद कब्ज़ करेंगे, और फिर हिसाब किताब के लिए तमाम मखलूक़ात को दोबारा ज़िंदा करेंगे। हमारी दुआ है कि क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला हम सब पर अपना रहम फरमाए, और अल्लाह पाक हमें मलाइका, अनबिया
اور رسول اور صحابہ کرام رضوان اللہ مجمعین کے معاملے میں ہر قسم کی بے ادبی اور گستاخی سے محفوظ رکھے، آمین یا رب العالمین۔